da kunyurumda kuyeki sorry kon khatam dilaya mek. Fी कुनी गरस फी कुनी चूलस वोत ये नुकसान ضلع پلوامہ کے کچھ دیہات عذاب الہی کی زد میں اس وقت آئے جب آسمان سے اولوں کی نہ تھمنے والی برسات اور زوردار ہواؤں نے ہر چیز کو اپنی زد میں لے لیا۔ اولوں کا نہ تھمنے والا یہ سلسلہ آدھے گھنٹے تک جاری رہا۔ جن دیہات میں سب سے زیادہ طوفانی ہوائیں اور اولے گرے ان میں گلزار پورہ، کوئل، ٹینگ پونا، پتھن، ٹینگہاڑ، مغل پورہ پائر، پلوامہ کنگن، مرن، کریم آباد، برپورہ اور دیگر بہت سارے دیہات شامل ہیں۔ جن دیہات میں یہ طوفان برپا ہوا وہاں پر نہ تو سیب، نہ ہی اخروٹ، نہ ہی سبزی، مطلب سب کچھ ختم ہو گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ویرانی چھا گئی۔ ان دیہات میں کشمیر راڈار کی ٹیم نے پایا کہ جگہ جگہ لوگوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہے جو یہ مطالبہ کر رہے تھے کہ غم کی اس گھڑی میں انتظامیہ ان کی مدد کے لیے سامنے آئے تاکہ ان کو کچھ راحت محسوس ہو۔ اس بارے میں ڈائریکٹر ہارٹی کلچر اعجاز احمد سے جب کشمیر راڈار کے نمائندے نے پوچھا تو ان کا کہنا تھا، ابھی ہم کچھ باغوں میں ابھی گئے، یہاں کریم آباد میں ہم تو یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو نقصان کا یہ تخمینہ ہے وہ کافی بھاری ہے۔ ابھی ہم ایسس کریں گے، اس میں 2-4 دن لگیں گے پورا ایکوریٹ کرنے میں۔ ہم باغ وائز، آرچارڈ وائز، اسامی وائز یہ دیکھیں گے اور ایریا وائز دیکھیں گے اور یہ سرکار کو سبمٹ کریں گے انشاءاللہ۔ مجھے لگتا ہے اس کو 1 ہفتہ لگے گا اسسمنٹ کرنے میں، کیونکہ اس کا ریونیو کے ساتھ بھی جوائنٹلی ہم نے کرنا ہے اور ہم سرکار کو یہ رپورٹ دیں گے تو انشاءاللہ ہم ہوپ کریں گے کہ اس میں ان کو کوئی کمپنسیشن ملے گا۔ یہ سلسلہ یہاں تک ہی رہے گا یا آگے بھی جائیں گے آپ؟ جیسے پتھن ہے، کوئل ہے، کیا اونتی پورہ کے کچھ علاقے ہیں یا زن 5 سال کی اسرار شریف کا ایریا ہے، وہاں بھی آپ جا رہے ہیں؟ میرا آج کا پروگرام فردر ہے یہاں مرن کا، کنگن کا، اور میں یہاں بیلو، راجپورہ، ٹکن اور زم پتھری کیلر کا آج کا پروگرام ہے آج۔ تو انشاءاللہ کل بھی ہم دیکھیں گے، کل بھی جتنا ہو سکتا ہے، اور ہم نے ٹیمیں تشکیل دے کے رکھی ہیں اور وہ ہر جگہ پہنچیں گی اور ہر ایک باغ کا اسسمنٹ کر کے وہ ہمیں رپورٹ دے دے گی۔ اس میں پہلے ہی ہمیں وردی چیف سیکرٹری صاحب کی طرف سے ہدایت ملی ہیں کہ آپ یہ اسسمنٹ کر کے ہمیں رپورٹ دے دو، تو ہم ہوپ فل ہیں کہ ہم اسسمنٹ کریں گے۔ جہاں دوسرے ڈسٹرکٹس میں بھی یہ پہلے سے ہی نقصان ہوا ہے اس کا رپورٹ بھی ہم انشاءاللہ گورنمنٹ کو بھیجیں گے، ہم ڈیوکام صاحب کو بھی بھیجیں گے، اپنے ایڈمنسٹریٹو سیکرٹری صاحب کو بھی بھیجیں گے اور امید ہے ہمیں کہ اس میں کمپنسیشن آئے گی۔ جو ہمارا ہم نے ایک دورہ کر رہے ہیں، میرے ساتھ ڈائریکٹر صاحب بھی دورے پہ ہیں، انہیں کی قیادت میں ہم یہاں دورہ کر رہے ہیں اور یہ پریلیمنری اسیسمنٹ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں باغات میں لوگوں کو کتنا نقصان پہنچا ہے میوے کے حساب سے۔ تو البتہ یہ کافی نقصان دکھ رہا ہے جو ہم نے ابھی آبزرو کیا ہے، لیکن اس کے بعد ہمارے ہارٹیکلچر اور ریونیو کی دونوں طرف سے ٹیمیں مل کے تو ایک فائنل اسیسمنٹ کر لیں گی جو ہمیں ایک گورنمنٹ کو وہ ان کی ڈائریکشنز کے مطابق ہم سبمٹ کر دیں گے۔ اس کے بعد ہم انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ سرکار جو ہے ضرور ان کو ان کے رحم پہ ان کے آئے گی، ریسکیو پہ، اور ان کو کچھ نہ کچھ ضرور مدد آ جائے گی۔ This is Kashmir Radar Headquarters and you're watching Kashmir Radar, the news you can count on.